अरे कौन है जो हाँ अच्छा वो सारून इसके नंबर हो तो मेरे ना कॉल करो जोहर के काम से लेकर अब तक बेशुमार किताब समाप्त न चुके, लेकिन मैं इस मौजू से हटकर मिंबर रसूल से ये पैगाम देना चाहता हूँ और चंद मिनटों में अपनी बात को खत्म करूँगा। हज़रात, खुतबा मसन्ना के बाद मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत करने का शरफ हासिल किया, मेरा रब कुरान पाक में इरशाद फरमाता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार दिलों का सुकून सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र से ही है। हज़रात मोहतरम, आज के इस बाबरकत मौके पर इसी आयत करीमा के तहत गुफ्तगू करने के लिए मैं आप हज़रात की बारगाह में हाजिर आया हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हक़ बोलने, हक़ सुनने और हक़ पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। काबिल सद एहतराम बुज़ुर्गों और दोस्तों, कौन नहीं जानता कि दौरे हाज़िरा में हर इंसान परेशान है। दुनियावी तफक्कुरात और सोचो विचार ने हर इंसान को घेरे में ले रखा है। कोई इसलिए परेशान है कि उसकी मर्ज़ी के मुताबिक मालो दौलत नहीं है, रहने के लिए उम्दा मकान नहीं है, चलने के लिए बेहतरीन सवारी नहीं है, तो कोई वो है कि जिसके पास मालो दौलत की फरावानी है, सोना है, चांदी है, बंगला है, गाड़ी है, रहने के लिए उम्दा मकान है, चलने के लिए बेहतरीन सवारी है, फैक्ट्री हैं, कारखाने हैं, गोया के बेहिसाब मालो दौलत रखता है, मगर ये शख्स भी परेशान हाल रहता है। हज़रात मोहतरम, ये इसलिए परेशान रहता है कि कहीं इसकी तिजारत और बिजनेस में नुकसान ना आ जाए। इनकम टैक्स वालों का खौफ इसको सता रहता है। हर वक्त इसको यही फिक्र रहती है कि अपने माल की हिफाजत करे तो कैसे करे। तो कोई इसलिए परेशान रहता है कि उसके पास ना बेटा है ना बेटी है, बे औलाद है। तो कोई इसलिए परेशान रहता है कि उसके पास बेटा भी है, बेटी भी है, साहिब औलाद है, लेकिन उसके पास इतना माल नहीं कि जिससे वो अपनी औलाद की तमाम ज़रूरियात को पूरा कर सके। तो कोई इसलिए परेशान रहता है कि उसके पास बेटा भी है, बेटी भी है, साहिब औलाद है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको माल और दौलत भी खूब अता किया है, लेकिन वो अपनी औलाद की नाफरमानियों की वजह से परेशान रहता है। तो कोई इसलिए परेशान रहता है कि उसके पास ज़ेवर तालीम नहीं है, एजुकेशन और शिक्षा नहीं है। तो कोई इसलिए परेशान रहता है कि उसके पास ज़ेवर तालीम तो है, एजुकेशन और शिक्षा तो है, लेकिन अच्छी नौकरी न मिल पाने की वजह से परेशान रहता है। गोया कि किस किस की परेशानियों का जिक्र किया जाए। हज़रात मोहतरम, हर एक शोबे ज़िंदगी में लोग परेशान हैं और इस परेशानी का हल तलाश करने के लिए लोग ना जाने क्या क्या तरीके अपना रहे हैं। कोई फर्जी बाबाओं के चक्कर काट रहा है, कोई हकीमों, वकीलों, डॉक्टरों के चक्कर काट रहा है, तो कोई ताबीज़ गंडे करने वाले फर्जी बाबाओं के चक्कर काट रहा है। लेकिन इन तमाम काम करने के बावजूद भी इंसान को चंद लम्हा सुकून के मैसर नहीं है। अरे बात का तो हाल ये है कि जब तक कि वो चंद गोलियां नींद की नहीं खा लेते हैं, उनको चंद लम्हा नींद के मैसर नहीं आते हैं। और अगर इत्तेफाक से नींद आ भी जाती है और जब दरमियान रात में आंख खुलती है, तो फिर वही खौफ हिरास और टेंशन और डिप्रेशन के बादल सरों पे मंडलाते हुए नजर आते हैं। आखिर इंसान करे तो क्या करे? इंसान ऐसा कौन सा काम करे कि जिससे उसे चंद लम्हा सुकून के मैसर आ जाए? इंसान ऐसी कौन सी जगह चला जाए कि जहाँ पर उसे चंद लम्हा सुकून के मैसर आ जाए? तो आइए हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करते हैं, ऐ हमारे परवरदिगार आलम, तू ही ने तो इंसानों को वजूद बख्शा है, इस कायनात में इंसानों को लाने वाला तू ही है और इस कायनात को इंसान के लिए बनाने वाला तू ही है। ऐ हमारे परवरदिगार आलम, ये तेरे लाचार बंदे तुझसे दुआ कर रहे हैं कि हम ऐसा कौन सा काम करें
کریں کہ جیسے ہمیں چند لمحات سکون کے میسر آ جائیں. ہم ایسی کون سی جگہ چلے جائیں کہ جہاں پر ہمیں چند لمحات سکون کے میسر آ جائیں تو ہاتھ بھیگا پیچھے آواز آتی ہے کہ اے میرے بندو تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر تم سکون کی متلاشی ہو اور اپنی زندگیوں میں سکون لانا چاہتے ہو اور راحت قلب حاصل کرنا چاہتے ہو تو تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا مقدس کلام اپنے پیارے نبی جناب محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے. قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کے اندر انسان کے سر سے بال سے لے کر اس کے پیر کے ناخن تک تمام احوال کا ذکر کر دیا ہے. اسی کتاب میں اللہ کریم نے انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی موت تک تمام احوال کا ذکر کر دیا ہے. ارے یہی وہ کتاب ہے کہ جس کتاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے سکون کے راز کو بھی رکھا ہے. پڑھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مقدس کتاب اور کھولیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقدس کلام اور سورہ رعد کے 28ویں آیت کو پڑھیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمانے والی شان موجود ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. خبردار دلوں کا سکون صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے ہی ہے. پتہ چلا اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ہوگا. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو نمازوں کی پابندی کرنی ہوگی. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو روزوں کی ادائیگی کرنی ہوگی. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں مال و دولت عطا کیا ہے تو اس مال کی تمہیں زکات بھی ادا کرنی ہوگی. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام حدود کا پالن کرنا ہوگا. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کرنا ہوگا. اب اگر دلوں کا سکون حاصل کرنا چاہتے ہو تو والدین کی فرما برداری کرنی ہوگی. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو اپنے بیوی بچوں کے حقوق کو ادا کرنا ہوگا. اب اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو تو بھائی بہنوں کے ساتھ اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہنا ہوگا. جب یہ تمام کام تم کر لو گے اور فرامین مصطفیٰ کے تحت اپنی زندگیوں کو گزار لو گے تو قسم خدا کی ہمارے وجود سے وہ آواز آنے لگے گی کہ نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ خرابات کرنے سے نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ خرابات کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے. اور پھر حضرات محترم جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے نا تو پھر اللہ کیا فرما رہا ہے وہ بھی سنیے. اللہ فرما رہا ہے فذکرونی اذکرکم. تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کر دوں گا. تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر زمین میں کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا ذکر فرشتوں میں آسمان میں فرشتوں کی موجودگی میں کر دے گا. تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر تنہائیوں میں کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا ذکر محفلوں میں کر دے گا. تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو رو رو کر گریوزاری کر کے یاد کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو اپنی لطف و عطا سے یاد کرے گا. حضرات محترم میں نے ایک بہت بڑے اسکالر کی زبانی یہ کہتے ہوئے سنا اور یہ بات میں جمعے کے خطبے میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں اور آج پھر بیان کر رہا ہوں کہ آپ اپنی زندگیوں کو محاسبہ کیجئے کہ آپ اپنی زندگی کا کتنا وقت اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دے رہے ہیں. حضرات محترم اپنی زندگیوں کو ذرا کیلکولیٹ کیجئے اور حساب لگائیے اپنی زندگیوں کا کہ آپ اگر 24 گھنٹے کے اندر 8 گھنٹے سو رہے ہیں تو گویا کہ آپ 1/3 وقت سونے میں نکال رہے ہیں. اب اگر کسی انسان کی عمر 60 سال کی ہو رہی ہے تو 60 سال کا 1/3 20 سال بنتا ہے تو گویا 60 سال کے انسان نے 20 سال سونے میں نکال دیے ہیں. حضرات محترم کتنا بڑا نمبر ہے. 60 سال کا انسان 20 سال سونے میں نکال دیا ہے. اب وہ وقت نکالیے کہ جب انسان ذریعہ معاش کے لیے ذریعہ معاش حاصل کرنے کے لیے جہاں تہاں گیا ہے اپنے دوستوں احباب کے ساتھ بیٹھا ہے شادی بیاہ میں شرکت کیا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس نے کتنا وقت نکالا ہے وہ وقت آپ انگلیوں پر بھی گر سکتے ہیں. حضرات محترم موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. آج انسان اس بھروسے رہتا ہے کہ جب بڑھاپا آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کر لیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر لیں گے. مجھے بتائیں آپ محاسبہ کریں اپنے اندر اور اپنے سماج کے اندر دیکھیں کہ آپ کو کتنے بوڑھے نظر آ رہے ہیں کتنے بوڑھے آپ کو نظر آ رہے ہیں. اور انسان بہت خوش نصیب ہے اس دور میں وہ انسان جو بڑھاپے کی دہلیز تک پہنچ رہا ہے ورنہ انسان بڑھاپے تک پہنچ ہی نہیں رہا ہے جوانی میں جس کا انتقال ہو جا رہا ہے. حضرات محترم اس انتظار میں مت رہیے کہ جب بڑھاپا آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر لیں گے. نہیں جو بھی آپ کو مل رہا ہے اللہ کی عبادت کرنی ہوگی. غالباً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. آپ فرماتے ہیں کہ جب میں نماز پڑھ رہا ہوں اور ایک جانب سلام پھیروں تو مجھے اپنی زندگی کا وہ بھی بھروسہ نہیں ہے کہ میں دوسری جانب سلام پھیر پاؤں گا کہ نہیں پھیر پاؤں گا. حضرات محترم کتنے بڑے یہ لوگ ہیں اور کتنی بڑی بات کر کے چلے گئے. حضرت علی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے تعلق سے میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی زندگیوں میں ان کو جنت کی بشارت دے دی تھی لیکن کس قدر خوف رکھ رہے ہیں. حضرات محترم آج انسان اس سوچ میں ہے کہ جب بڑھاپا آ جائے گا تو
अल्लाह की इबादत कर लेंगे। नहीं नहीं हजरात मोहतरम, ये वो दौर चल रहा है कि इंसान को चारपाई पर लेटने का मौका भी नहीं मिल रहा है और चारपाई से जाने से पहले इंसान का इंतकाल हो जा रहा है। हजरात मोहतरम, ये चंद बातें मैंने आपके सामने अर्ज की हैं, कोशिश करिए इन पर अमल करने की और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला नेक सोबत इख्तियार करने का मौका अता फरमाए और अपना वक्त ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला की याद में गुजारिए। जुलूस मोहम्मदी में आपने शिरकत की है, बड़े काबिल मुबारकबाद हैं आप लोग, लेकिन हजरात मोहतरम इस जुलूस मोहम्मदी के साथ आप पर नमाज भी फर्ज है, नमाज भी आपको पढ़नी होगी। सिर्फ जुलूस मोहम्मदी से काम नहीं चलेगा। जिस नबी की ठंडक आँख हो, जिस नबी की आंखों की ठंडक नमाज हो, उस नमाज को छोड़कर आप जुलूस मोहम्मदी का हक अदा नहीं कर सकते। आपको नमाज पढ़नी होगी, हर हाल में पढ़नी होगी। हज़रात मोहतरम, ये चंद बातें थी जो मैं आज इस स्टेज से, इस बाबरकत स्टेज से आप तक पहुंचानी चाहिए। एक मैसेज आपको दिया। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम बातों पर सबसे पहले मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आपको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।